हाय व्यूवर्स, आजकल पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश में हर दूसरा और तीसरा आदमी चाहता है कि वो किसी ना किसी तरह ऑस्ट्रेलिया शिफ्ट हो जाए, यूके शिफ्ट हो जाए, कनाडा शिफ्ट हो जाए, अमेरिका शिफ्ट हो जाए या किसी भी यूरोपियन मुल्क में शिफ्ट हो जाए। मैं आजकल अपनी ज़ाती मसरूफियात की वजह से कनाडा में मुकीम हूँ, तो मुझसे भी मेरे अक्सर दोस्त अहबाब पूछते हैं कि रिजवान, किस तरीके से हम बआसानी कनाडा या किसी भी अच्छे मुल्क में शिफ्ट हो सकते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इन मुल्कों में किस तरीके से आप कम खर्चा करके आसानी से वीज़ा लेकर शिफ्ट हो सकते हैं। तो इन सब मुल्कों में शिफ्ट होने के लिए 4 कैटेगरीज होती हैं। जो 4 कैटेगरीज हैं उनमें एक स्पॉन्सरशिप प्रोग्राम है, दूसरा स्टूडेंट वीज़ा है, तीसरा स्किल्ड वर्कर कैटेगरी है और चौथी जो है इन्वेस्टमेंट कैटेगरी है। तो अब मैं आपको इन चारों कैटेगरी के बारे में मुख्तसरन बताऊंगा। तो सबसे जो आसान कैटेगरी है लेकिन सबसे मुश्किल भी है वो स्पॉन्सरशिप कैटेगरी है। इसका मतलब ये है कि आपका कोई भी रिश्तेदार, बहन, भाई, माँ, बाप, मामा, चाचा अगर किसी भी इन मुल्क में रहता है या दोस्त भी इन मुल्कों में रहता है तो वो आपको बआसानी स्पॉन्सर करके इन मुल्कों में बुलवा सकते हैं, जिसका जो प्रोसेस है फॉर्म फिल करने का वो 2 से 3 साल लगते हैं, लेकिन आप बआसानी किसी भी मुल्क में आ सकते हैं। अब आपने अपने रिश्तेदार को या अपने दोस्त को कैसे कन्विंस करना है ये आपकी जिम्मेदारी है। जो दूसरा तरीका है जो कि ज़्यादा आसान है वो स्टूडेंट वीज़ा कैटेगरी है। जिस तरीके से हमारे मुल्कों में बी और सी कैटेगरी की यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, यानी कि जिन्होंने तालीम को एक बिज़नेस के तौर पर चला रही होती हैं, वो इन मुल्कों में भी मौजूद हैं। और जितनी आप लोगों को इस वक्त जल्दी है इन मुल्कों में शिफ्ट होने की, इन मुल्कों की इन यूनिवर्सिटीज़ को आपकी ज़्यादा ज़रूरत है, वो आपके ज़्यादा इंतज़ार में हैं ताकि आप कब एडमिशन लें और इनके पास आएँ, क्योंकि इन यूनिवर्सिटीज़ में तालीम एक पेशा है और इनका सारा बजट आपकी फ़ीस से ही चलता है। तो आपने इन यूनिवर्सिटीज़ में को कैसे सर्च करना है? मैं जब जाता हूँ वापस अपने मुल्क में तो मैं देखता हूँ कि वहाँ पे बड़े बड़े फैंसी किस्म के ऑफिसेस खुले हुए हैं और उन पे लिखा हुआ है स्टडी इन यूके, स्टडी इन ऑस्ट्रेलिया, स्टडी इन कनाडा या स्टडी इन अमेरिका। और वो आपसे ना सिर्फ लाखों रुपए फ़ीस ले रहे होते हैं जो कि यूनिवर्सिटीज़ की होती हैं, बल्कि अपनी भी फ़ीस बहुत ज़्यादा ले रहे होते हैं। और वो ये आपको दिखा रहे होते हैं, वो एजेंट्स या वो जो ऑफिसेस वाले हैं, कि शायद वो कोई आपको बहुत बड़ी फेवर दे रहे हैं या आप पर एहसान कर रहे हैं, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप खुद भी बग़ैर कोई फ़ीस दिए और ख़र्चा किए आराम से इन यूनिवर्सिटीज़ में दाखिला ले सकते हैं। यूट्यूब और गूगल सबको इस्तेमाल करना आता है, ये इतना ही आसान है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आप ऐसी यूनिवर्सिटीज़ कैसे गूगल पर ढूंढ सकते हैं। तो आप गूगल पर आकर लिखें, आपने जिस मुल्क में भी जाना हो, आपने फॉर एग्ज़ाम्पल मिसाल के तौर पर आप कनाडा जाना चाहते हैं तो वहाँ पे आपको लिखना चाहिए टॉप 50 कॉलेजेस। मैं आपको सजेस्ट करूंगा या मशवरा दूंगा कि आप शहर के नाम से करें। अगर आप मुल्क के नाम से करेंगे तो मुल्क में तो शायद 50 से ज़्यादा अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हों, लेकिन एक शहर में 50 अच्छी यूनिवर्सिटीज़ नहीं होती। शुरू की 5-10 यूनिवर्सिटीज़ तो अच्छी होती हैं, उसके बाद जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो कमर्शियल यूनिवर्सिटीज़ शुरू हो जाती हैं, यानी कि जिनमें दाखिला आसानी से मिल जाता है। तो टॉप 50 कॉलेजेस इन मॉन्ट्रियल अगर मैं करता हूँ तो ये मुझे वो लिस्ट दे देता है सारी कॉलेजेस की, और मैं अगर इस लिंक को क्लिक करता हूँ तो ये सारी उसने मुझे लिस्ट दे दी। शुरू में मॉन्ट्रियल जो है वो कनाडा का एक शहर है और मैकगिल यूनिवर्सिटी और कॉनकोर्डिया यूनिवर्सिटीज़ की वजह से मशहूर है, और ये दोनों यूनिवर्सिटीज़ बहुत अच्छी आला मेयार की तालीम देती हैं। लेकिन जैसे ही आप नीचे आएंगे तो दूसरी यूनिवर्सिटीज़ भी आती जाएंगी, और इनमें जैसे मैं और नीचे आऊँ तो ये टैफ कॉलेज आ गया।
جو ٹیف کالج ہے وہ، اور یہ ساتھ ساتھ اس کی آپ کو فیس بھی بتاتا جا رہا ہے کہ ٹیف کالج کی جو فیس ہے وہ تقریباً $15,000 ہے۔ ٹیف کالج ایک اچھا کالج ہے، آپ کو اسکل بھی سکھاتا ہے، لیکن آپ کو آسانی سے اس میں داخلہ بھی مل سکتا جاتا ہے، اور آپ بآسانی اس میں داخلہ لے کر کینیڈا آ سکتے ہیں۔ لیکن آپ کو اس بات کا خیال رکھنا ہوگا کہ جو کیوبیک کینیڈا کا شہر ہے، اس کی جو آفیشیل لینگویج ہے وہ فرینچ ہے، اور باقی پورے کینیڈا میں انگلش ہے۔ تو آپ کو ایسی یونیورسٹی یا اسکول میں داخلہ لینا چاہیے کیوبیک میں جس میں میڈیم آف ایجوکیشن جو ہے وہ انگلش ہو۔ ٹیف کالج میں میڈیم آف ایجوکیشن جو ہے وہ انگلش ہے، اسی طرح میکگل یونیورسٹی کا اور کانکورڈیا کا بھی انگلش ہے۔ اسی طرح جیسے میں نے یہ سرچ کیا، اب آپ کہتے ہیں نہیں میں نے کینیڈا نہیں جانا، میں نے آسٹریلیا جانا ہے، تو آپ آسٹریلیا میں بھی یہی لکھ سکتے ہیں کہ ٹاپ 50 کالجز ان کینبرا۔ میں آپ کو سجیسٹ کروں گا کہ اگر آپ کا مقصد صرف ان ملکوں میں جانا ہے تو آپ جو چھوٹے ان کے شہر ہیں ان میں داخلہ لیں تاکہ آپ کو بآسانی داخلہ مل جائے۔ یہ ساری اس نے مجھے کینبرا کے انسٹیٹیوٹ کے نام بتا دیے، ان کو جب میں نے کلک کیا تو اس نے وہ سارے ان کے نام اور رینکنگ کھول دی۔ اب میں نے کسی بھی میں کلک کرنا ہے تو یہ جو 4 اسٹار ہوں گی، یہ ظاہر سی بات ہے اچھے ان کے کالجز ہوں گے، اور جیسے جیسے میں نیچے آؤں گا تو جو کالجز ہیں وہ ان کی رینکنگ کم ہوتی جائے گی۔ تو جیسے یہ بھی ایک اچھا ہی آ رہا ہے، لیکن میں اس کو کلک کرتا ہوں، نیشنل کالج آف ووکیشنل ٹریننگ، اس کی میں اپنی ویب سائٹ پہ آ جاتا ہوں۔ جب میں کسی بھی کالج کی ویب سائٹ کھولوں گا تو اس میں ایک ایڈمیشن کا اوپر لنک دیا ہوگا، اور اس میں جیسے اس میں آؤں تو یہ ڈومیسٹک لکھا ہوا ہے فار ڈومیسٹک اسٹوڈنٹس، اور یہ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کا ہے، اور وہ سارے کورسز اور وہ سارا کچھ انہوں نے اس میں ساری میری ڈیٹیل ہوں گی ہے کون سے کورسز ہیں اور کتنی اس کی فیس ہے۔ جو میں اس کو لنک کو کھولوں گا تو یہ ساری انفارمیشن مجھے ملتی جائے گی۔ جب یہ ان میں داخلہ آپ کو مل جائے گا تو یہ یونیورسٹیز آپ کو ایک لیٹر ایشو کریں گی، اور وہ لیٹر لے کے آپ ان ملکوں کی ایمبیسی جائیں گے جو کہ آپ کو بآسانی ویزا دے دیں گے۔ اگر کوئی آپ سے یہ کہتا ہے کہ یہ اتنا آسان نہیں ہے تو وہ آپ سے غلط بیانی کرتا ہے، کیونکہ شاید اس کو اپنی فیس یا کمیشن نہ مل رہا ہو تو وہ آپ کو اس طرح کہے، لیکن ان ملکوں میں داخلہ لے کے ویزا لینا اتنا ہی آسان ہے۔ تیسری کیٹیگری اسکلڈ ورکر کیٹیگری ہے۔ اگر آپ کے پاس کوئی بھی ہنر ہے، آپ کے پاس نرسنگ کا ہنر ہے، یا میڈیکل کے شعبے سے کوئی ہنر ہے، یا آئی ٹی کے شعبے سے، یا انجینئرنگ کے شعبے سے، یا اور بھی کسی بھی شعبے سے آپ کے پاس کوئی ہنر ہے، تو آپ اس کیٹیگری میں اپلائی کر کے ان ملکوں میں آ سکتے ہیں۔ ان ملکوں کے مختلف صوبے یا پروونسز ہوتے ہیں، اور جس صوبے میں کی معیشت تھوڑی کمزور ہوتی ہے یا وہاں پہ تھوڑے حالات سخت ہوتے ہیں، اتنے سخت نہیں جتنے ہمارے ملکوں میں ہوتے ہیں، تو وہاں کی جو اسکلڈ ورکر کی کیٹیگری ہے وہ تھوڑی نرم ہوتی ہے۔ اور یہ سارے جو ملک ہیں یہ ان لوگوں کو زیادہ پریفر کرتے ہیں جن کی عمریں 35 سال سے کم ہیں اور جو شادی شدہ ہیں اور جن کے 1 یا 2 بچے ہیں، کیونکہ ان ملکوں کو میں آبادی کی کمی ہے اور یہ گروتھ چاہتے ہیں، اور یہ ہر ایج گروپ میں گروتھ چاہتے ہیں، اور یہ نوجوانوں کو اس لیے چاہتے ہیں تاکہ وہ لمبے عرصے تک ان ملکوں میں آ کے کام کر سکیں۔ تو آپ نے کسی بھی ملک میں، جس ملک میں آپ جانا چاہتے ہیں، جیسے کینیڈا جو ہے وہ بہت ویلکمنگ ہے امیگرینٹس کے لیے، اور اس کے مختلف صوبے ہیں، تو جیسے مینیٹوبا ان کا ایک صوبہ ہے، اس کی میں جو امیگریشن ہے وہ قدرے آسان ہے جو باقی دوسرے صوبے ہیں، لیکن یہ کہ اوورآل کینیڈا ایک ویلکمنگ ملک ہے، اور آپ یہاں پہ اسکلڈ ورکر کیٹیگری میں آ کے اپنی پی آر یا پرماننٹ ریزیڈنسی بآسانی لے سکتے ہیں۔ اور چوتھی جو آخری کیٹیگری ہے وہ انویسٹمنٹ کے تھرو ہے، کہ اگر آپ کے پاس $1 ملین یا مختلف ملکوں کی مختلف لمٹ ہے، لیکن زیادہ تر ملکوں کی $1 ملین ہی ہے، کہ اس کی آپ یہاں پر اگر انویسٹمنٹ کریں تو آپ وہ انویسٹمنٹ کر کے آپ کو ایز اے انویسٹر ویزا ملتا ہے، اور آپ وہ لے کے بھی بآسانی ان ملکوں میں شفٹ ہو سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ میں
آئندہ آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا کہ یہاں پر آ کے آپ کون کون سے کاروبار کر سکتے ہیں اور کون سے کاروبار میں پیسے زیادہ ہیں. تو سی یو سون ویورز.